अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाइलपुर प्लस और मैं हूं अकबर मलिक। फैसलाबाद में 23 नवंबर को ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं और वो हैं पीपी 115 और 116 में। लेकिन 5 अक्टूबर को जो ज़िमनी इलेक्शन होने थे वो थे 2 कौमी और 1 सूबाई असम्बली के हल्के में। इन इलेक्शन को जो है वो बावजूद मुलतवी कर दिया गया था क्योंकि मुल्क में पंजाब भर में जो है वो फ्लड की सिचुएशन थी और ख़ास तौर पे वो अज़ला जहाँ पे फ्लड जो है वो बैडली इफ़ेक्ट कर रहा था और उन अज़ला में जो है वो इलेक्शन ज़िमनी एक्सपेक्टेड थे, वो उन तमाम इलेक्शन को रोक दिया गया था। इसी वजह से जो 5 अक्टूबर को इलेक्शन होना थे फैसलाबाद के 3 हलकों में, जिनमें एनए 104 फैसलाबाद में जहां से चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद कौंसल साहबजादा हामिद रज़ा जो है वो डिस्क्वालीफाई हुए हैं या नाअहल हुए हैं, उनको सज़ा हुई है। और एनए 96 जड़ावाला से जहां से जो है वो तहरीक इंसाफ के राय हैदर खल जो है मैंने हैं वो उनको सज़ा हुई है। और पीपी 98 से जुनेद अफजल सई जो है वो नाअहल हुए हैं और पीपी 115 से शेख शाहिद जावेद जो है वो नाअहल हुए हैं और पीपी 116 से हाजी इस्माइल शीला जो है वो नाअहल हुए हैं। तहरीक इंसाफ के 3 एमपीए और 2 एमएनए जो है वो नाअहल हुए हैं। इसी वजह से जो है वो उनके कॉन्स्टिट्यूंसीज में ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं। पिछले व्लॉग में हमने तज़किरा किया था कि एक्सपेक्टेड है कि इलेक्शन जो है वो रीशेड्यूल हो जाए और सेम डेट के ऊपर पोलिंग हो जाए। इसी वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन को रीशेड्यूल कर दिया है। अब एनए 104, एनए 96 और पीपी 98 की पोलिंग भी उसी दिन होगी जिस दिन जो है वो पीपी 115 और पीपी 116 की होगी, यानी कि 23 नवंबर को। 23 नवंबर 2025 को इंतखाबी मार्का जो है वो सजेगा यहाँ पे फैसलाबाद में। और बड़े पैमाने पे जो है वो मुस्लिम लीग नून जो है वो एफर्ट्स कर रही है और इस एफर्ट्स की बड़ी वजह ये है कि पिछले इलेक्शन में आम इंतखाबात में जो 2024 हुए थे, नून लीग को खासा जो है वो सेटबैक का सामना करना पड़ रहा था। नून लीग के ज़्यादातर उम्मीदवारों का ख्याल था कि हमारे लिए मामला तय हो गए हैं, इस वजह से गो हेड है, जिसके वाले से उस वक्त जो है वो एक नारा चल रहा था, साडी गल हो गई है। साडी गल हो गई थी, जो हुई थी या नहीं हुई थी, लेकिन तहरीक इंसाफ की एक ऐसी वेव थी जिसके नतीजे में मुस्लिम लीग नून ने जो है वो ज़्यादातर सीटें जो है वो लूज़ कर ली थी और उनके जो बड़े बड़े बुर्ज हैं वो उलट गए थे, जिनमें खुद राना सनाउल्लाह भी शामिल थे, जिन्होंने पंजाब भर में जो है वो टिकटें बांटने के हवाले से अहम रोल प्ले किया था। और खुद जो है वो तलाल चौधरी तो कॉन्टेस्ट नहीं किया था, लेकिन उनके वालिद हार गए थे। उसके अलावा अबद शेर अली मुसलसल हारे हैं और राजा रियाज जो हैं वो हार गए थे। उनके अलावा दीगर जो नून लीग की क़यादत थी, बुरे तरीके से उनको शिकस्त का सामना करना पड़ रहा था। और अब जो है वो सूरत इंटायरली डिफरेंट है। नून लीग ने साडी गल हो गई है या नहीं हुई, इस तमाम सिनेरियो के बावजूद दोबारा से इतनी स्पीडी से जो है वो इस इतनी तेज़ रफ्तारी से जो है वो अपनी कैंपेन स्टार्ट कर रखी है। हालांकि तहरीक इंसाफ जो है वो इलेक्शन का बाइकआउट कर चुकी है और मुस्लिम लीग नून अगरचे अकेले बतौर जमात इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। बीच बीच में कहीं कहीं तहरीक पीपल्स पार्टी के कुछ उम्मीदवार नज़र आ रहे हैं। जमात इस्लामी भी खातिर दिलचस्पी नहीं ले रही, लेकिन कुछ लोग जो हैं वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन के मार्के में उतरे हुए हैं। उन आज़ाद उम्मीदवारों का ख्याल है कि अब तहरीक इंसाफ का वो साइलेंट वोटर जिन्होंने 2024 के इलेक्शन में वोट कास्ट किया था, आज़ाद उम्मीदवारों को वोट दिया था, क्योंकि तहरीक इंसाफ को जो है वो इंतखाबी निशान बल्ला नहीं मिल सका था। और उन आज़ाद उम्मीदवारों का ख्याल है कि अब दोबारा से, चूँकि पिछले 2024 के इलेक्शन में आज़ाद उम्मीदवारों ने या वो मैदान मार लिया था, उनको इंतखाबी निशान कोई भी मिला था, अब दोबारा से वो कोई भी इंतखाबी निशान लेके मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ जो है वो इंतखाबी मार्के में उतर सकते हैं। और यही प्लानिंग हो रही है। इसी प्लानिंग को मद्देनज़र रख के जो है वो भरपूर किस्म की कैंपेन आज़ाद उम्मीदवार भी कर रहे हैं। लेकिन आपसे हम शेयर करते हैं पीपी 115 से राना सनाउल्लाह खान जो है वो पहले हारे 2018 में और 2024 में उनके दामाद राना अहमद शहरयार हारे। राना अहमद शहरयार जो है वो काफ़ी देर से कैंपेन कर रहे थे। उस वक्त 9 मई का फैसला भी नहीं आया था, लेकिन एक्सपेक्टेड था, क्योंकि उनको अंदाज़ा था कि ऐसा हो जाएगा। इस वजह से उन्होंने प्री शेड्यूल जो है वो कैंपेन लॉन्च कर दी थी। अब राना सनाउल्लाह खान जो है वो पीपी 116 में
اپنے داماد کی جو ہے انتخابی مہم میں شامل ہیں۔ پچھلے دنوں ایک بڑی میٹنگ ہوئی، وہ تھی دکن اسکول پارک میں۔ یہ وہی کانسٹیچوئنسی ہے جہاں سے ماضی میں رانا احمد شہریار جو ہے وہ ہار گئے تھے۔ اب دکن اسکول پارک میں جو ایک تقریب ہوئی، اور اس تقریب میں جو عمائدین حلقہ تھے، اس کے علاوہ نون لیگ کے سرگرم ورکرز تھے، وہ بڑی تعداد میں شریک ہوئے، اور اس والے سے کہا جا رہا ہے کہ یہ تقریب جو ہے وہ سینیٹر رانا ثناء اللہ خان کے انتخاب کے حوالے سے، ان کی کامیابی کے حوالے سے جو ہے وہ انعقاد کیا گیا ہے۔ اس کو ہم اگر درست مان لیتے ہیں کہ ممکن ہے کہ ظاہر ہے ایک سینیٹر بنے ہیں رانا ثناء اللہ خان، اسی والے سے ان کو جو ہے وہ ویلکم کیا جا رہا ہوگا، اور اسی والے سے شائیہ رکھا گیا ہوگا، لیکن اسی شائیے میں اگر پی پی 116 سے نون لیگ کے امیدوار رانا احمد شہریار موجود ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انتخابی مہم کا حصہ ہے، اور اس حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے قوانین بہت واضح ہیں۔ الیکشن کمیشن کو اس حوالے سے کوئی نہ کوئی ضرور ایکشن لینا چاہیے، اور وفاقی وزراء، مشیر اور ایڈوائزرز اور اس ٹائپ کے جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں، ان کو انتخابی شیڈول جاری ہونے کے بعد ضمنی الیکشن والے حلقوں میں جانے سے ماضی میں بھی روکا جاتا رہا ہے۔ اس حوالے سے بھی اب بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس حوالے سے ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ ساتھ ہم تھوڑا ڈسکس کرتے ہیں، نون لیگ نے بالآخر اناؤنس کر دیا ہے ایسے لوگوں کو جو الیکشن ہار گئے تھے 2024 کا، ان کو بنا دیا گیا ہے مختلف کمیٹیوں کا چیئرمین، جیسے سابق میئر فیصل آباد ہیں ملک رزاق، پی پی 118 سے انہوں نے الیکشن کو لوز کیا تھا، وہاں سے خیال احمد کاسرو تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر دوسری دفعہ جو ہے وہ ایم پی منتخب ہوئے ہیں۔ پچھلی دفعہ وہ صوبائی وزیر بھی بنے تھے۔ ملک رزاق کو جو ہے وہ ایڈجسٹ کر دیا گیا ہے چیئرمین FWMC، یعنی کہ صفائی ستھرائی کے حوالے سے جو محکمہ ہے اس میں ایڈجسٹ کیا گیا ہے۔ ماضی میں چودھری فقیر حسین ڈوگر کا نام اس محکمے میں ڈسکس ہو رہا تھا، لیکن ملک رزاق جو ہے اس کو لینے میں کامیاب ہو گئے ہیں، اور واسطہ میں جو ہے وہ میاں عرفان منان کو ایڈجسٹ کر دیا گیا ہے۔ میاں عرفان منان جو ہے وہ واسطہ میں کوارڈینیٹر کے طور پہ یا حکومتی ترجمان کے طور پہ ذمہ داریاں انجام دیں گے۔ انہوں نے NA 103 سے جو ہے وہ ہار کھائی ہے، اور ان کو ہرایا ہے رانا عاطف نے، جو تحریک انصاف کی ٹکٹ کے اوپر پہلی بار جو ہے وہ اس کانسٹیٹوئنسی میں اترے تھے۔ میاں عرفان منان اس سے پہلے بھی واسطہ میں بطور چیئرمین یا وائس چیئرمین کا ذمہ داری انجام دے چکے ہیں، اور آگے جو ہے ہم بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کے سٹی صدر شیخ اعجاز احمد کی۔ ان کو جو ہے وہ PP 118 میں ایڈجسٹ کیا گیا تھا، اس سے پہلے ان سے ایک اور ٹکٹ واپس لے کے بعد میں اس کانسٹیٹوئنسی میں ایڈجسٹ کر دیا گیا تھا، لیکن پھر یہ ٹکٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے دے دیا تھا ملک رزاق کو۔ اب جو ہے وہ شیخ اعجاز احمد کو چیئرمین FDA لگا دیا گیا ہے، اور شیخ اعجاز جو ہیں ان کے لیے یہ خاصی اٹریکٹیو قسم کی سیٹ ہے، کیونکہ ماضی میں بھی وہ اسی سیٹ کے اوپر جو ہے وہ ذمہ داریاں انجام دے چکے ہیں۔ ان کے حوالے سے شہر میں بہت سی چہمگوئیاں موجود ہیں، اور شیخ اعجاز جو ہے وہ خاص سے ایکٹیو تھے ماضی میں بھی، اور اس حوالے سے اس دوبارہ اس محکمے میں وہ اپنی ذمہ داریاں انجام دینے کے لیے خاص سے پرجوش ہیں۔ اور آخر میں ہم ڈسکس کرتے ہیں مسلم لیگ نون کے 5 MPs جو جنہوں نے جنرل الیکشن میں کامیابی حاصل کی تھی، جن میں ظفر اقبال ناگرہ ہیں، راؤ کاشف رحیم ہیں، عارف گل ہیں، اور ان کے علاوہ جعفر علی ہوچا ہیں، اور جڑا والا سے خان بہادر ڈوگر ہیں۔ ان MPs کے والے سے ہم نے ماضی میں بھی ڈسکس کیا تھا کہ یہ اب ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیٹی کے اجلاسوں میں شرکت نہیں کرتے، کیونکہ وہ ہارے ہوئے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے، اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ظفر اقبال ناگرہ اور راؤ کاشف رحیم جو ہے وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ صوبائی کابینہ میں ان کو ایڈجسٹ کر لیا جائے، لیکن صوبائی کابینہ میں ایڈجسٹ نہیں کیا گیا، ایون کہ کابینہ کی توسیع ہوئی ہے اس میں بھی ان لوگوں کو ایڈجسٹ نہیں کیا گیا۔ اسی وجہ سے جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیٹی جو تشکیل دی گئی تھی پنجاب حکومت کی طرف سے، جس میں مسلم لیگ نون کے وہ لوگ جن کو جو الیکشن ہار گئے تھے، وہ تمام لوگوں کو ایڈجسٹ کر دیا گیا تھا۔ اب جو ہے وہ ان اجلاسوں میں یہ تمام MPs جو الیکٹڈ ہیں، جن کے 5 MPs کے نام میں نے ابھی آپ سے شیئر کی ہیں، یہ ان اجلاسوں میں شریک نہیں ہو رہے۔ لیکن یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ پچھلے دنوں ہونے والا ایک جو اعلیٰ سطحی اجلاس ہے، جس میں DC اور کمشنر وغیرہ موجود تھے، اس اجلاس میں ان تینوں MPs نے اپنے اپنی کانسٹیچوئنسی کی جو ڈیولپمنٹ کی سکیمز ہیں وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تینوں الیکٹڈ MPs ہارے ہوئے MPs کے ساتھ، MNAs کے ساتھ نہ صرف بیٹھنا پسند نہیں کرتے، بلکہ ان کی موجودگی میں اپنی کانسٹیچوئنسی کی ڈیولپمنٹ کی جو سکیمز ہیں وہ بھی شیئر نہیں کر رہے۔
اس حوالے سے مسلم لیگ نون میں بہت سی جمعیتیں موجود ہیں، اور اسی حوالے سے جو ہے وہ ہم نے آپ سے شیئر کیا تھا ماضی میں بھی، اور آج دوبارہ سے اپڈیٹ کیا ہے کہ الیکٹڈ لوگوں نے اپنا علیحدہ سے اجلاس کرنا شروع کر دیا ہے۔ اور آج کا ولاگ تھا، مزید اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ ہمارا چینل ہے لائل پور پلس، اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور ایمان کی سلامتی دے۔ اللہ حافظ۔